السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث شریف ہے، یہ حدیث شعب الایمان میں موجود ہے۔ اللہ کے رسول علیہ السلام فرماتے ہیں، بے شک جنت سال کے شروع سے لے کر اگلے سال تک رمضان المبارک کے لیے سجائی جاتی ہے، اور فرمایا رمضان شریف کے پہلے دن جنت کے درختوں کے پتوں سے بڑی بڑی آنکھوں والی حوروں پر ہوا چلتی ہے اور وہ عرض کرتی ہیں، اے اللہ پروردگار عزوجل، اپنے بندوں میں سے ایسے بندوں کو ہمارا شوہر بنا جن کو دیکھ کر ہماری آنکھیں ٹھنڈی ہوں، اور وہ جب ہمیں دیکھیں تو ان کی آنکھیں بھی ٹھنڈی ہو۔ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث شریف ہے۔ اللہ پاک ہمیں اور آپ کو رمضان المبارک کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دعا میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم۔